नई नई सज़ाएं मुतारिफ़ करवाई जा रही हैं जो पहले से मौजूद हैं उन पे इम्प्लीमेंट क्यों नहीं हो रहा? जहाँ पर कवानीन की इम्प्लीमेंटेशन ना हो पा रही हो वहाँ पर हर रोज़ कोई ना कोई नया कानून मुतारिफ़ करवा दिया जाता है। जब तक एग्जाम्पलरी पनिशमेंट्स नहीं होती तब तक आप ये देखेंगे इस तरह के जो लोग हैं वो खुलेआम जराइम करने से कभी भी बाज नहीं आएंगे। आपको पता है शक की बुनियाद के ऊपर ही सिर्फ जो है वो बेल इस तरह के केसेस के अंदर या बाकी केसेस के अंदर दे दी जाती। तो ये फ़ायदे अक्यूज़ को नहीं पहुंचने चाहिए। मैं तो ये भी कहूँगा कि इस तरह के केसेस को देखने के लिए कोई सेपरेट फोर्स बनानी पड़ती है तो वो भी बनाई जाए। ऐसे केसेस के अंदर गवाहान जो हैं वो सामने आने से डरते हैं। जो अकरबा हैं उन पर कानून लागू नहीं है और जो गरीब है उस पर कानून भी लागू है और उसको सज़ा भी मिलती है। एक वकुआ होता है एक शख्स के साथ, उस वकुए के लिए जब पुलिस स्टेशन का रुख करता है तो वो तमाम मसाइल जो वो देखता है वहाँ पर, थाना कल्चर, भागना केस के पीछे, फिर अगर FIR हो जाए फिर अदालतों की तरफ, तो वो ये सारी डिफ़िकल्टीज जो उसके सामने आती हैं अपने राइट को लेने के लिए, अगर आपके पास वसाइल की कमी है तो ये बहुत मुश्किल हो जाता है। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं शुएब इमाम एक नए इंटरव्यू के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। दोस्तों, सानेहा मोटरवे के बाद हमें नई नई सज़ाएँ आए दिन सुनने को मिल रही हैं, मगर सवाल ये है कि पहले से मौजूद कवानीन और सज़ाओं पर अमल दरामद क्यों नहीं हो रहा। सवाल ये भी है कि ऐसे आदी मुजरिम जिनका रिकॉर्ड पहले से मौजूद है वो कानून के शिकंजे में क्यों नहीं आए। सवाल ये भी है कि हमारे माशरे में ये तासुर क्यों आम हो रहा है कि अकरबा पर किसी किस्म का कानून या सज़ाएं लागू नहीं, ये सब कुछ गरीबों के लिए है। आइए इन तमाम तर सवालात के जवाब लेते हैं एडवोकेट हाई कोर्ट मोहतरम ज़ैन कुरैशी साहब से। बहुत बहुत शुक्रिया ज़ैन भाई, आपकी तशरीफ़ आवरी का आपने टाइम निकाला हमारे लिए। ज़ैन भाई, मोटरवे का सानिया हमारे सामने है, इसी तरह माजी में होने वाले वाक़यात भी हमारे सामने हैं। ऐसा क्या हो रहा है हमारे माशरे में कि ऐसे मुजरिम सरेआम धड़ल्ले से जुर्म करते हैं? क्या इनको कानून का कोई खौफ नहीं है? बहुत शुक्रिया इनवाइट करने का, और इस टॉपिक के ऊपर मैं समझता हूँ कि आज हर जगह बहस हो रही है। और ये जो आपका सवाल है कि ऐसे जो मुल्ज़मान हैं जो वो अपना रवैया रिपीट करते हैं और मुआशरे के अंदर इस तरह का जो जुर्म करने वाले लोग हैं उनके अंदर कोई खौफ नहीं देखा जाता, इसकी क्या वजूहत है? इसमें देखें, सबसे पहले जो मैं समझता हूँ इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि जब तक एग्जाम्पलरी पनिशमेंट्स नहीं होती तब तक आप ये देखेंगे इस तरह के जो लोग हैं वो खुलेआम जराइम करने से कभी भी बाज नहीं आएंगे। पनिशमेंट्स का होना बहुत ज़रूरी है। अब ये जो वाक़या मोटरवे इंसिडेंट है जिसका आपने ज़िक्र किया, मैं थोड़ी सी इसकी बैकग्राउंड ज़रूर डिस्कस करूंगा क्योंकि वो भी ज़रूरी है बताना लोगों के लिए कि एक फैमिली, एक खातून अपने बच्चों के साथ लाहौर से गुजरांवाला की तरफ मोटरवे के ऊपर ट्रैवल कर रही थी। रास्ते में पेट्रोल ख़त्म हो जाने की वजह से उनकी गाड़ी जो थी वो ख़राब होकर बंद हो जाती है वहाँ पर मोटरवे के ऊपर। ठीक है। डकैत आते हैं और उनके बच्चों के सामने उस खातून के साथ गैंग रेप किया जाता है। इस दौरान एक राहगीर जो है वो पुलिस को 15 के ऊपर बताता है कि इस किस्म का वाक़या उन्होंने मोटरवे से गुजरते हुए देखा है। अब ये जो बहस है कि पुलिस कितने घंटे बाद आई, फौरी तौर पर हेल्प क्यों नहीं प्रोवाइड की गई, हम इस सारी बहस को एक साइड पर रख देते हैं। हम यहाँ पे ये डिस्कस करते हैं कि ये जो लोग इसके अंदर अभी तक सामने आए हैं उन लोगों का एक रिकॉर्ड मौजूद है। और जब एक ऐसा मुल्ज़िम जिसका साबका रिकॉर्ड मौजूद है तो हमें आज ये डिस्कस करना चाहिए तो कि ऐसे मुल्ज़िम फिर क्यों खुलेआम और सरेआम फिर रहे हैं। बिल्कुल ऐसे। ये जो एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ हमारे सामने आती है वो ये आती है कि हमारा जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है वो नाकाम हो चुका है। जब मैं क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम की बात करता हूँ तो उसके अंदर पुलिस भी आती है, उसके अंदर अदालतें भी आती हैं, उसके अंदर हमारा प्रोसिक्यूशन सिस्टम भी आता है। हमारे मुल्क के अंदर जो क्रिमिनल प्रोसीजर कोड है
وہ اس ٹائم 100 سال سے بھی پرانا ہو چکا ہے. جدید قسم کے ہمارے سامنے ہم ڈیلی روزمرہ زندگی کے اندر دیکھتے ہیں کہ جدید قسم کے کرائم اس ٹائم لوگوں کے ساتھ کمٹ ہو رہے ہیں. آج بھی ہم 100 سال پرانا کرمنل پروسیجر کوڈ عدالتوں کے اندر ہمارا امپلیمنٹ ہوتا ہے. یہاں پر میں سمجھتا ہوں کہ قانون سازی کرنے والوں کو دیکھنا ہوگا کہ ہم کیسے اس سسٹم کو بہتر بنا سکتے ہیں. دوسرے نمبر پہ میں سمجھتا ہوں کہ جو ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ عدالتی نظام کی تو ہم بعد میں اس کی طرف ہم ڈسکشن کریں گے کہ اس میں کیا بہتری لائی جا سکتی ہے. سب سے پہلے جو یہاں پر جو ایک سب سے امپورٹنٹ بحث آتی ہے کہ پوری دنیا کے اندر اس طرح کے جو کرمنلز ہوتے ہیں ان کا ریکارڈ رکھا جاتا ہے. ان کا ریکارڈ جو ہے وہ اس کو باقاعدہ پریزرو کر لیا جاتا ہے کیونکہ ایسے جو کرمنلز ہوتے ہیں دے آر ریپیٹ افینڈرس. یہ جرائم جو ہیں یہ ان کو بار بار ریپیٹ کرتے ہیں. تو ایسے لوگوں کا ریکارڈ پریزرو نہ ہونا اور سابقہ ریکارڈ ہونے کے باوجود ان کا کھلے عام دوبارہ اس جرم کو کمٹ کرنا، یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑا لمحہ فکری ہے اس ٹائم ہمارے سامنے. اور اس کو بہتر بنانا، سسٹم کو بہتر بنانا، میں سمجھتا ہوں گورنمنٹ کی اس ٹائم ایک انتہائی اہم ذمہ داری ہے. کیونکہ یہ جو واقعہ ابھی پیش آیا ہے اور اس واقعے کو اگر ہم تھوڑا سا اس کا انالیسس کریں تو آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ سول سوسائٹی کے اندر بہت زیادہ غم و غصہ پایا جاتا ہے. ہر طرح کے طبقے سے تعلق رکھنے والے جو لوگ ہیں انہوں نے اس واقعے کی مذمت کی ہے اور لوگ باقاعدہ سڑکوں پر نکلے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب وہ وقت آ گیا ہے جب اس طرح کے واقعات کو روکنے کے لیے عملی اقدامات کرنے ہوں گے. اور جب ہم عملی اقدامات کی بات کرتے ہیں تو اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز آتی ہے افیکٹو لاس. اور جب ہم افیکٹو لاس کی بات کرتے ہیں تو اس کے بعد اگلی بات آتی ہے افیکٹو امپلیمنٹیشن آف لاس. جب تک ہم یہ نہیں کریں گے تب تک ہم اپنی سوسائٹی کو اس طرح کے درندوں سے نہیں بچا سکتے. بالکل ٹھیک. زین بھائی میں کویشچن کرنے والا ہوں. اس کویشچن کے دو پہلو ہیں. سب سے پہلا پہلو یہ کہ سابقہ ریکارڈ موجود ہونے کے باوجود قانون حرکت میں کیوں نہیں آیا؟ ہمارے لوپ ہولز کون سے ہیں؟ دوسرا، پولیس کا اور عدالتی نظام کا ایسے معاملات میں کیا کردار ہونا چاہیے؟ دیکھیے آپ کے دونوں سوالات بڑے زبردست ہیں اور ان کا جو میں سمجھتا ہوں کہ جو یہ بھی جتنی بھی ڈسکشن ہو رہی ہے وہ اسی سے ریلیٹڈ ہے کہ کیا ایسے لوپ ہولز ہیں جن کا فائدہ یہ ملزمان اٹھاتے ہیں اور کیا بہتری لائی جا سکتی ہے. سب سے پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارا پولیس کا انویسٹیگیشن کا جو ایک ڈپارٹمنٹ ہے اس کے اندر بہتری لانی ہوگی. انویسٹیگیشن ڈپارٹمنٹ جو بھی انویسٹیگیشن آفیسر ہے اس کو آپ کو ٹریننگ دینی ہوگی سائنٹیفک بنیادوں کے اوپر. جدید کرائم ہے، اس کرائم کے اندر ایویڈنس پریزرو کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ آپ کو ان کو سکھانا ہوگا. جب میں ایویڈنس کو سیکیور اور ایویڈنس کو گیدر کرنے کی بات کرتا ہوں تو اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز آتی ہے جو بھی انویسٹیگیشن آفیسر اس کیس کو دیکھ رہا ہے اس کی ٹریننگ کیسے کرائی گئی ہے. یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. اگر آپ موقع واردات پر موجود ہیں اور جو انویسٹیگیشن آفیسر ہے اس نے پراپر طریقے سے ایویڈنس کلیکشن ہی نہیں کی تو اس کا جو فائدہ ہے الٹیمیٹلی وہ اکیوزڈ کو پہنچے گا. اگر مثال کے طور پر ایک انویسٹیگیشن آفیسر ہے جس کو یہی نہیں پتا کہ اس قسم کے کیسز کے اندر جو امپورٹنٹ ایویڈنس ہے اس کو کیسے میں نے سیکیور کرنا ہے تو الٹیمیٹلی جو یہ تمام چیزوں کا جو فائدہ ہے یہ اکیوزڈ اٹھائے گا. اور کیا ہوگا اس کی آپ کو پتہ ہے شک کی بنیاد کے اوپر ہی صرف جو ہے وہ بیل اس طرح کے کیسز کے اندر یا باقی کیسز کے اندر دے دی جاتی ہے. تو یہ فائدے اکیوز کو نہیں پہنچنے چاہیے. اس کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ انویسٹیگیشن کا جو ایک ہمارا طریقہ کار ہے اس کے اندر بہتری لائی جائے. پولیس کی پراپر ٹریننگ کی جا سکے. اور میں تو یہ بھی کہوں گا کہ اس طرح کے کیسز کو دیکھنے کے لیے اگر کوئی
सेपरेट डिपार्टमेंट भी बनाना पड़ता है, कोई सेपरेट फोर्स बनानी पड़ती है, तो वो भी बनाई जाए जिसके अंदर ऐसे स्किल्ड लोग मौजूद हों जो इस तरह के केसेस को के हवाले से इन्वेस्टिगेशन करने के अंदर उनके पास महारत मौजूद हो। क्योंकि अब मैं समझता हूँ कि ये जो वाक़या हुआ है और आपके सामने ये वाक़यात जो हैं ये पास्ट में भी होते रहे हैं, डिफरेंट वाक़यात, रेप से मुतल्लिक, चाइल्ड अब्यूज़ से मुतल्लिक, इन वाक़यात को अब रोकने की ज़रूरत है। क्योंकि देखें, आप जब इस तरह का कोई वाक़या पेश आता है, एक उस शख्स के साथ, उस विक्टिम के साथ, तो एक उसके लिए तो इसके असरात, उसके ऊपर तो बुरे असरात मुरतब होते ही हैं, लाइफ टाइम जो होते हैं, जो जैसे साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट्स आते हैं, फैमिली की रेपुटेशन के मामला आते हैं। जो बच्चे जिनके सामने ये मामला हुआ, मैं समझता हूँ कि उनकी भी ज़िंदगी के ऊपर एक बहुत साइकोलॉजिकली जो असरात आएंगे वो बड़े बुरे होंगे, इससे उनको निकलने के लिए बड़ा एक टाइम लगेगा। तो मैं ये समझता हूँ कि ये सारी चीज़ों को देखते हुए जो है कानून साजी की जानी चाहिए कि जिसके अंदर एक शख्स की पूरी ज़िंदगी को तबाह कर दिया जाता है, उसकी पूरी फैमिली की ज़िंदगी ख़राब कर दी जाती है। यहाँ पर सिर्फ एक शख्स इन्वॉल्व नहीं होता, विक्टिम एक शख्स नहीं है, विक्टिम उसकी पूरी फैमिली है। ये बात देखी जानी चाहिए। और जो आपने बात की अदालती निज़ाम की भी, उसको भी मैं एड्रेस करूँगा। देखें, जब हम अदालतों की बात करते हैं, वहाँ पर सबसे इम्पॉर्टेंट जो रोल है उसके अंदर भी मैं समझता हूँ कि हमें प्रोसिक्यूशन को भी प्रॉपर ट्रेनिंग देनी होगी, उसके बाद हमें जजिस को भी प्रॉपर ट्रेनिंग देनी होगी, और उसके बाद जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो इस तरह के केसेस के अंदर देखा गया वो है विटनेस प्रोटेक्शन। गवाहान को आप कैसे प्रोटेक्ट करते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली ऐसे केसेस के अंदर गवाहान जो हैं वो सामने आने से डरते हैं, उनके अंदर खौफ पाया जाता है। तो विटनेस प्रोटेक्शन के हवाले से भी आपको अब मैं समझता हूँ कि उस हवाले से भी सोचना होगा और उस हवाले से भी कोई अच्छे इफ़ेक्टिव लॉज को इम्प्लीमेंट करना होगा। और जो कि मैं समझता हूँ कि इस तरह के केसेस के अंदर अब इट इज़ द नीड ऑफ द आवर टू इम्प्लीमेंट इफ़ेक्टिव लॉज। अदरवाइज़ आप ये देखें कि जो इस तरह के मामलात हैं, बड़ा शदीद गुस्सा पाया जाता है आवाम के अंदर। तो इस तरह के अगर मामलात और इस तरह के जो वाक़यात हैं, अगर वो नहीं होंगे तो आपकी ओवरऑल सोसाइटी एट लार्ज जो है वो रिस्क के ऊपर है, उसके अंदर एक पैनिक क्रिएट रहेगा, खौफ और डर की फ़ज़ा रहेगी। तो मैं समझता हूँ गवर्नमेंट की सबसे अहम ज़िम्मेदारी ही ये होती है कि वो आवाम को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करे, आवाम की जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ करे। चाहे हम रात को 1 बजे बाहर निकलें, चाहे रात को 2 बजे बाहर निकलें, हमें ये पता हो कि हम घर खैर खैरियत से पहुँचेंगे। टाइम बाहर निकलने का ना हमें दिया जाए, हमें ये पता हो कि हमारा जो इलाका है, हमारा जो शहर है, हमारी जो सड़क है वो महफूज है हमारे लिए। और ये मैं समझता हूँ बुनियादी ज़िम्मेदारी ये है किसी भी गवर्नमेंट की कि वो ये तमाम मामलात को देखे कि किस तरीके से आवाम को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम किया जा सकता है। बिल्कुल ठीक सर, हम देख रहे हैं कि नई नई सज़ाएँ मुतारिफ़ करवाई जा रही हैं, जो पहले से मौजूद हैं उन पे इम्प्लीमेंट क्यों नहीं हो रहा? ये बड़ा ही एक अहम सवाल है कि हमारे मुल्क के अंदर अगर कवानीन की बात की जाए तो हर चीज़ के ऊपर कानून मौजूद है। और मैं ये समझता हूँ, इसके ऊपर मैंने थोड़ा बहुत जो रिसर्च किया, मेरे सामने ये बात आई कि जहाँ पर कवानीन की इम्प्लीमेंटेशन ना हो पा रही हो, वहाँ पर हर रोज़ कोई ना कोई नया कानून मुतारिफ़ करवा दिया जाता है। मैं ये समझता हूँ जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग लॉज हैं उनको इम्प्लीमेंट करना बड़ा ज़रूरी है। अगर आप उनको अच्छे तरीके से इम्प्लीमेंट करेंगे, होता ये है कि जब भी हम पुलिस की बात करते हैं तो पुलिस की हमेशा जो प्रायोरिटी रही है वो लॉ एंड ऑर्डर रहा है, कभी भी इन्वेस्टिगेशन सिस्टम को बेहतर करना नहीं रहा। कवानीन के हवाले से मैं समझता हूँ कि एक बड़ी ही इंपॉर्टेंट चीज़ जो मेरे सामने आती है वो ये आती है कि इनकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए सिर्फ हम किसी एक इदारे की तरफ पिन पॉइंट करके नहीं कह सकते कि इस इदारे का काम जो है वो लॉ को इम्प्लीमेंट करवाना। इसमें हम सब स्टेक होल्डर्स हैं। कैसे हैं? पुलिस का भी अपना एक रोल है, अदालत में जजिस का भी अपना एक रोल है, फिर मैं इसमें आगे एक और बात करूंगा, इसमें वकला का भी एक अहम किरदार है। फिर इस तरह के मामलात के अंदर एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, मैं समझता हूँ कि
کوئی ٹائم فریم بھی ہونا چاہیے, 6 months, 7 months, 8 months, تاکہ یہ جو کیسز اتنے لمبے چلتے ہیں اتنے عرصے تک, اور اسی وجہ سے گواہان کی عدم دلچسپی دیکھی گئی, بہت سے لوگ جو ہیں وہ فالو کرنا چھوڑ دیتے ہیں. یہ تمام چیزوں کو میں سمجھتا ہوں کہ اب وقت آ گیا کہ ان کو ایڈریس کیا جانا چاہیے. نئے قوانین ضرور بنائیں, لیکن جو پرانے قوانین ہیں ان کو امپلیمنٹ کیسے کرنا ہے اس حوالے سے بھی ہمیں دیکھنا چاہیے. بالکل ٹھیک. زین بھائی, ایک عام تاثر ہمارے معاشرے میں بڑھتا جا رہا ہے کہ جو اقربا ہیں ان پر قانون لاگو نہیں ہے, اور جو غریب ہے اس پر قانون بھی لاگو ہے اور اس کو سزا بھی ملتی ہے. یہ کس حد تک ٹھیک ہے؟ دیکھیے, یہ بات کافی حد تک ٹھیک آپ نے بتائی کہ سوسائٹی میں یہ ایک پرسیپشن پایا جاتا ہے. یہ پرسیپشن کیوں پایا جاتا ہے؟ اب ہمیں اس کے اوپر ایک ڈسکشن رکھنی چاہیے کہ یہ پرسیپشن ایسا کیوں ڈیولپ ہو جاتا ہے. یہ پرسیپشن بیسیکلی ڈیولپ ہوتا ہے جب ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی بھی شخص اپنی FIR کے سلسلے میں جاتا ہے اور اس کو وہ نظر آتی ہیں مشکلات. ایک وقوعہ ہوتا ہے ایک شخص کے ساتھ, اور وہ اس وقوعے کے لیے جب پولیس اسٹیشن کا رخ کرتا ہے تو وہ تمام مسائل جو وہ دیکھتا ہے وہاں پر, تھانہ کلچر, بھاگنا کیس کے پیچھے, پھر اگر FIR ہو جائے پھر عدالتوں کی طرف, تو وہ یہ ساری ڈیفیکلٹیز جو اس کے سامنے آتی ہیں اپنے رائٹ کو لینے کے لیے, تو وہاں پھر یہ تاثر ابھرتا ہے کہ یہ جو معاملات ہیں اس کے اندر اگر آپ کے پاس وسائل کی کمی ہے تو یہ بہت مشکل ہو جاتا ہے, کہ یہ ایک تاثر پیدا ہوتا ہے کہ یہ بڑا پھر مشکل ہے کہ آپ کسی اپنے رائٹ کو لینے کے لیے ڈفرینٹ فورمز کا جو رخ کیا جاتا ہے. تو یہ جو تاثر ڈیولپ ہوتا ہے یہ ڈیو ٹو دی ڈیفیکلٹیز ہیں جو کہ ایک مدعی فیس کرتا ہے تھانے کے اندر, بھاگ دوڑ کرتا ہے اپنی جینون کاز کو ایڈریس کروانے کے لیے. تو اس میں کافی حد تک سچائی اس لیے ہے کیونکہ ہمارا جو سسٹم ہے وہ بہت زیادہ کمپلیکیٹڈ ہے. ہمیں اسے آسان بنانا ہوگا. ہمیں لوگوں کے اندر پولیس کا ایک ایسا پرسیپشن ڈیولپ کرنا ہوگا کہ کوئی شخص تھانے میں جانے سے ڈرے نہ. اس کو یہ پتا ہو کہ جب بھی میں تھانے میں جاؤں گا, اگر میرا کیس سچا کیس ہے تو میری داد رسی ہوگی. اور دیکھیں, ہمیں صرف پولیس کے اوپر ہی بات نہیں کرنی چاہیے, ہمیں عوام کا بھی ایک جو رویہ اس کو بھی دیکھنا چاہیے. کتنے لوگ ایسے ہیں جو ہر دفعہ سچے کیسز کے لیے جاتے ہیں, بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو کہ غلط کیسز کو رپورٹ کر دیتے ہیں اپنی کسی دشمنی کی وجہ سے, کوئی ریونج لینے کے لیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ لوگ بھی اس سسٹم کی خرابی کے ایک ذمہ دار ہیں. تو ہمیں اوور آل سسٹم کے اندر دیکھنا ہوگا کہ ایک ہمارا بھی رول ہے جو ہم نے اچھے طریقے سے ادا کرنا ہے, اور پھر ایک رول پولیس کا ہے جہاں پہ پولیس کو ایسے شخص کو سننا ہے جس شخص کے ساتھ کوئی جرم ہوا ہے, کوئی اس کے ساتھ کوئی زیادتی کی جا رہی ہے, کوئی اس کا رائٹ جو ہے وہ اس سے زبردستی کھینچ لیا گیا ہے, اس سے گھر اس کا زبردستی خالی کروا لیا گیا ہے, اس کی زمین پر قبضہ کر لیا گیا ہے, تو اس کو کوئی جان سے مار دینے کی دھمکیاں مل رہی ہیں. وہاں پہ پولیس کا بھی یہ کام ہے کہ وہ فوری طور پر اس کے اوپر ایکشن لے, بجائے یہ کہ لوگ پھر عدالتوں کی طرف آتے ہیں, کورٹ سے ڈائریکشن لیتے ہیں کہ جی پولیس کو ڈائریکٹ کیا جائے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ جو پولیس کی اپنی ذمہ داری ہے وہ پولیس کو خود جو ہے اچھے طریقے سے پرفارم کرنی چاہیے, اور پھر جو نیکسٹ اسٹیپ عدالتوں کے اندر ہے اس کو بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس کی جو کمپلیکیشنز ہیں ان کو بھی ختم کرنا چاہیے, اس میں کوئی ٹائم رکھنا چاہیے, ٹائم فریم ہونا چاہیے. پھر اس کے اندر جو میں نے پہلے باتیں کی کہ گواہان کی جو پروٹیکشن کی بات آتی ہے, اس کے اندر آپ کا جو کرمنل پروسیجر کوڈ ہے جس کی میں نے پہلے بات کی وہ 100 سال سے زیادہ پرانا ہو چکا ہے. پھر آپ کو اب ضرورت ہے اس چیز کی کہ آپ کس طریقے سے جو ہے وہ افیکٹولی طریقے سے آپ آگے پروسیڈ کریں تاکہ جو ہے وہ رزلٹ اچیو کیا جا سکے. اور ایک بات میں ضرور کہوں گا کہ پنشمنٹس کے بغیر
آپ ڈیٹرنس کریٹ نہیں کر سکتے سوسائٹی کے اندر. اور ایگزمپلری پنشمنٹس جب تک نہیں ہوں گی تب تک آپ دیکھیں گے کہ سوسائٹی میں کبھی بھی آپ ایک اوور آل جو ایک جس کو کہتے ہیں نا کہ لوگوں کے اندر خوف آ جائے کہ اگر یہ کیا تو اس کی آلریڈی ایک ایسی سزا ہو چکی ہوئی ہے, تو وہ خوف ڈیولپ کرنے کے لیے آپ کو سب سے پہلے ایگزمپلری پنشمنٹس, سخت سزائیں دینی ہوں گی. بالکل ٹھیک. زین بھائی ایک آخری سوال, شارٹ سا جواب میں چاہوں گا آپ کا, کیا سر ہمارے آئین میں ایسے قوانین موجود ہیں جن کے ذریعے ہم ایسے لوگوں کو جو بچوں کو یا خواتین کو سیکشول ابیوز کا نشانہ بناتے ہیں ان کو سزائیں دے سکیں؟ دیکھیے میں نے جیسے پہلے آپ سے ساری جو ڈسکشن ہوئی اس میں میں نے بتایا کہ ہمارے پاس اس ملک کے اندر ہر قسم کا لاء موجود ہے. جو بھی آپ نے ذکر کیا ان کے اوپر بھی لاز موجود ہیں. اصل جو مسئلہ آ رہا ہے وہ آ رہا ہے امپلیمنٹیشن کا. ہم پرانے لاز کی امپلیمنٹیشن کرنے کی بجائے ہماری توجہ ہو جاتی ہے ہم نئے لاز کو لے آئیں. ہم اگر صرف پرانے لاز کو بھی اچھے طریقے سے امپلیمنٹ کر دیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جرم پھر بھی رک سکتا ہے. ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ پرانے لاز میں ایسے کیا لوپ ہولز ہیں جس کی وجہ سے امپلیمنٹیشن نہیں ہو پا رہی, ہمیں یہ دیکھنا ہے. بالکل ٹھیک. اور اگر ہم ان چیزوں کو ہائی لائٹ کر لیں تو میں سمجھتا ہوں یہ سارے مسائل حل ہو سکتے ہیں. بالکل ٹھیک. زین بھائی بہت بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا, آپ نے ٹائم نکالا ہمارے لیے. میں امید کرتا ہوں ہمارے ناظرین جو اس معاملے کو قانونی نقطۂ نظر سے سمجھنا چاہتے تھے ان سب کے لیے انٹرویو انتہائی مفید ثابت ہوا ہوگا. انٹرویو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.